آئیے چار آیات سورہ رحمان کی اولین چار آیات. الرحمن, یہ جملہ نہیں بنا, یہ تو صرف مبتدا ہے لیکن آیت پوری ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. یہ اصل میں جو چار آیتیں, ان میں چار چوٹی کی چیزوں کا بیان ہے, ٹاپ موسٹ چیزیں. اللہ کے ناموں میں سب سے پیارا نام رحمان ہے, اگرچہ قرآن میں کثرت سے آیا ہے اللہ. وہ کیوں؟ اہل عرب صرف اسی نام سے واقف تھے, اللہم لاہم دعائیں مانگا کرتے تھے. اور آپ کو معلوم ہے سورہ فرقان میں تو اعتراض بھی انہوں نے کیا, یہ رحمان کو کون ہے, ہم تو جانتے نہیں ہیں, یہ کہاں سے لے آئے ہو اے محمد تم رحمان صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ غور کریں تو سب سے پیارا نام رحمان ہے. دیکھیے, رحمت سے یہ دو نام بنائے گئے, الرحمن الرحیم. 113 مرتبہ تو تمام سورتوں کے سے پہلے یہ آیت موجود ہے, الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ فاتحہ میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. ان میں فرق کیا ہے؟ یہ جو فعلان کا وزن ہے, اس پر جو عربی میں لفظ آتے ہیں, اس میں کسی صفت کی ہیجانی کیفیت, طوفانی کیفیت, ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر, پہاڑوں ایسی لہریں, اسی سے غضبان بنا ہے, انتہائی غضبناک, بہت غصہ. اسی سے جوعان بنا ہے, بھوک سے مر رہا ہوں میں, انا جوعان. اسی سے عطشان بنا ہے, میں پیاسا مر رہا ہوں. اللہ کا لفظ, اللہ کا نام رحمان ظاہر کر رہا ہے اللہ کی رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح ہے. اور رحیم ففعیل کے وزن پر ہے, جس میں دوام ہوتا ہے, تسلسل ہوتا ہے. تو اللہ کی رحمت جہاں ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح ہے, ساتھ ہی وہ آہستگی کے ساتھ مسلسل بہنے والے دریا کے مانند بھی ہے, تسلسل کے ساتھ. اب ان دونوں کا ریلیشن اگر میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاؤں, اگر کہیں کسی بس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور آپ دیکھیں کوئی عورت جو ہے مردہ ہو گئی ہے اور کوئی شیر خوار بچہ اس کی چھاتی سے چمٹا ہوا, اسے کیا پتا میری ماں مر گئی, اور کوئی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو رہی, کچھ پتا نہیں ہے یہ کون خاتون تھی, کہاں سے آئی تھی, کچھ نہیں پتا. آپ بتائیے اس وقت کون سا انسان ہوگا جس کے دل میں رحمت کا دریا جوش نہ مار جائے, اس بچے کی سرپرستی میں کر لوں. یہ انسان کی فطرت ہے. لیکن جب وہ گھر لے جائے گا تو ہو سکتا ہے کچھ دن کے بعد وہ محسوس کرے کہ میں نے خامخواہ کو یہ بوجھ اپنے اوپر لے لیا ہے, میرے تو اپنے بچے بہت تھے. گویا کہ جوش تو آیا, دوام اس میں نہیں ہے. اللہ کی رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح بھی ہے اور اس میں دوام ہے, دریاؤں کا سا دوام, تسلسل سے بہنے والا. اور سب سے پیارا میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ نام, ہمیں سب سے بڑی ضرورت رحمت کی ہے. دیکھیے, اللہ رازق ہے, اللہ رازق ہے, ہمیں رزق دیتا تاکہ ہم زندہ رہیں, اور اس نے ہمیں زندگی اس لیے دی ہے, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تاکہ تمہارا امتحان لے. تو رزق دینا اس کی ضرورت ہے, میری ضرورت نہیں ہے. مجھے زندہ رکھنا چاہتا ہے تاکہ وہ امتحان میں دوں, تو وہ رزق دے گا مجھے. لیکن رحمت کون سی چیز ہے؟ میں حدیث آپ کو سناتا ہوں. ایک دفعہ آپ نے فرمایا, کوئی انسان محض اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. اسی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑی ہمت سے, جرت سے, بلکہ ہم کہہ سکتے جسارت سے کام لیا کہ پوچھ لیا, حضور کیا آپ بھی؟ فرمایا ہاں میں بھی.
الا يتغمدني ربي برحمته, میں بھی داخل نہیں ہو سکوں گا جنت میں جب تک کہ میرا رب مجھے ڈھانپ نہ لے اپنی رحمت سے. تو سب سے پیارا نام کون سا ہوا؟ الرحمن. اب آئیے اگلی آیت, علم القرآن.